بسم الله الرحمن الرحیم. اب یہ ہے جی معلم سیرہ نبویہ شریف، جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں داخل ہو چکے تھے. اب یہ جو ہے وادی رانونہ کی طرف سے، جسے جنوب قبا کہتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آ کر یہاں دو رکعت نماز پڑھی. مسجد توبہ، یہ مسجد توبہ ہے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے، یہ مسجد مصبح، جہاں سے صبح کی نماز پڑھی. اور یہاں انصاری بچوں نے دف بجا کے جو گیت گائے تھے، طالع البدر علی من سنیت ودائی، اب یہ جگہ ہے. اب اسلام کی پہلی مسجد، مسجد قباء، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان دو گھروں میں رہے، دال کلثوم بن حدم، دار سعد بن خیثمہ، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے یہاں مہمان بھی رہے، اور ساتھ ساتھ مسجد قباء بھی تعمیر کرتے رہے. جب مسجد قباء تعمیر ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھے، تو اسلام کا پہلا جمعہ اس مسجد جمعہ میں پڑھایا، اور آج مسجد جمعہ کے نام سے مشہور ہے، اور بنو سالم کا قبیلہ تھا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آگے بڑھتے گئے، اور اہل مدینہ والے کہہ رہے ہیں، کسی نے کہا میرے یہاں آئیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جہاں میری اونٹنی ٹھہرے گی میں وہیں رہوں گا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی ابو ایوب انصاری کے یہاں ٹھہری. ابو ایوب انصاری کے گھر کے پاس ایک جگہ تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس جگہ کو خریدا تھا، اس کی قیمت جو حضرت بکر صدیق نے ادا کی تھی. جب مسجد نبی تعمیر ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابو ایوب انصاری گھر تشریف لے کے مسجد نبی میں آ ٹھہرے تھے. اب اس وقت کا جو عام راستہ تھا وہ یہ تھا، آج جو فی الحال ہائی وے دیکھتے ہیں وہ یہ ہے. اب لاوے کی وجہ سے مدینہ تینوں سیٹ سے جلا ہوا تھا، شرق، غرب اور جنوب. صرف شمال کی سیٹ جہاں خندق کھودی گئی تھی، یہاں خندق کھودی گئی تھی. یہ خندق ہے، یہ غزوہ خندق ہے. اب یہ خندق جو حضرت سلمان فارسی کے کہنے پر کھودی گئی، اس کی لمبائی 2.5 کلومیٹر، اس کی گہرائی 3.5 میٹر، اور اس کی چوڑائی 4.5 میٹر. جب مشرکین غزوہ خندق اور غزوہ احد سے تو نہر العقیق سے آئے، یہاں آ کر احد کے لیے یہاں خیمے لگائے، اور خندق کے لیے یہاں خیمے لگائے تھے. اور مسلمانوں کے جو خندق کے دوران یہاں خیمے تھے، اور احد کے دوران یہاں خیمے تھے. اب یہ مساجد جو دیکھ رہے ہیں، ان تمام مساجد میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نمازیں پڑھائی. جتنی بھی مساجد دیکھ رہے ہیں یہ مساجد ہیں، یہ سب مساجد ہوگی، اور جبل سلہ، اور یہ جبل رایہ، اور مسجد رایہ. اب یہ کنویں ہیں، ان تمام کنویں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی پیا ہے. جتنے بھی آپ کنویں دیکھ رہے ہیں یہ کنویں ہیں. اب یہ بیر عذق، اب یہ بیر عریس بولتے بیر خاتم، جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی انگوٹھی حضرت عثمان بن عفان سے گر گئی تھی. اسکول شاوی کے پاس یہاں بیر الغرس، آپ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پانے سے پہلے اصحاب کرام کہتے ہیں کہ جب میں وفات پا جاؤں مجھے بیر الغرس سے غسل دینا. جیسے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے، اصحاب کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر عمل کیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سات مشکے بھر کر غسل دیا گیا تھا. حرم بین الثور والعیر، جی بیر الغرس، حرم بین الثور والعیر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہ حدود حرم ہے، احد پہاڑ، اس کے پیچھے ثور ہے، ابی عیر، اس کے درمیان حدود حرم، ما بین لابتیا، شرق اور غرب سے یہ ہے. اگر کوئی سوال پوچھنا جی آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں. جی شرق اور غرب، جی. یہی ہے نا.